अस्सलाम वालेकुम जी। मेरा नाम सुहेल अब्बास है और आप देख रहे हैं लर्न विद सुहेल ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, हम पाकिस्तान का पॉलिटिकल क्राइसिस के ऊपर कुछ डिस्कस कर रहे हैं और हमने पिछली दो वीडियोस के अंदर पाकिस्तान का पॉलिटिकल क्राइसिस का इंट्रोडक्शन देखा, काजेज़ देखी जिनमें हंग पार्लियामेंट, कल्चर ऑफ हॉर्स ट्रेडिंग, पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट और जो डिकंस्ट्रक्टिव रोल ऑफ अपोजिशन था, उसके अलावा सिविल मिलिट्री रिलेशंस के बारे में बात की, लैक ऑफ पॉलिटिकल मैच्योरिटी एंड एक्सपीरियंस की बात की। तो आज हम जो नेक्स्ट देखेंगे उनमें हैं एक्सटर्नल फैक्टर्स लाइक फॉरेन इंटरवेंशन। मतलब कि अभी जो ओवरऑल पीटीआई की लीडरशिप है वो काफ़ी बात कर रही है लेटर गेट स्कैंडल की। इट वाज बिहाइंड द डिपोजिंग ऑफ प्रीवियस और एक्स प्राइम मिनिस्टर इमरान खान, और कंसीडर इट regime change by foreign intervention। इसको नेशनल सिक्योरिटी कमेटी आल्सो इंडोर्स द मैटर। ठीक है। ये अब यहाँ तक आके मैं आपको एक यहाँ पर एग्जांपल देता हूँ। पाकिस्तान के अंदर ये पहली बार नहीं हुआ। इवन कि वैन मुशर्रफ आया था जब वो पावर के अंदर, तो उस वक्त भी उसने 9/11 के ऊपर हाँ की यूएस को, एंड यूएस एक्नॉलेज हिज रिजीम इन पावर। मतलब कि वो एक इलीगल तरीके से आया था, लेकिन जैसे ही उसने 9/11 की वो इंडोर्समेंट दी तो उन्होंने कहा है जी ही विल बी सूटेबल फॉर अस। ठीक है। उसी तरह आप अगर 2011-12 में देख रहे हैं तो वहाँ पर एक हकानी साहब के बारे में कुछ न्यूज़ चल रही थी। वो भी काफ़ी कि आसिफ जरदारी साहब कुछ करना चाह रहे थे, मिलिट्री आना चाह रही थी, एंड दे वर लुकिंग टू एस यूएस टू मेक आवर जो कंट्री है उसके अंदर डेमोक्रेटिक जो सिस्टम है उसको चलता रहना चाहिए। ये भी एक काफ़ी कॉन्स्पायरेसी रही। उसके अलावा ओवरऑल सिंस 1947 ऑनवर्ड्स जो पाकिस्तान के अंदर जो गवर्नमेंट्स रही हैं वो आती जाती तो रही हैं, लेकिन उनके अंदर कहीं ना कहीं किसी न किसी तरीके से फॉरेन इन्वॉल्वमेंट रही है। जॉन बोल्टन फॉर्मर यूएस एम्बेसडर टू यूएस हैं और एक्स वाइट हाउस नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर हैं। उन्होंने एक इंटरव्यू में टू जेक टैपर उन्होंने ये बात कही भी थी कि ही हैड हेल्प प्लान कूव्स इन फॉरेन कंट्रीज। मतलब कि ये एक जो यूएस की रिजीम चेंज पॉलिसी है ये अब किसी से ढकी छुपी नहीं है, वो करते रहते हैं। नेक्स्ट जी, जो छठी बड़ी काज है वो जुडिशियल एक्टिविज्म है। जुडिशरी काफ़ी ज़्यादा रोल प्ले कर रही है अब पॉलिटिकल क्राइसिस इन पाकिस्तान जो इसके बिहाइंड पे है। बेसिकली जो जुडिशरी है उसका इतना ज़्यादा रोल बनता नहीं है किसी भी कंट्री की। जब आप न्यूज़ सुनते हैं तो आपको कहीं पर भी इतने न्यूज़ रिलेटेड यूएस जुडिशरी नहीं मिलती जितने के पाकिस्तान के अंदर मिलते हैं। आप आज सिर्फ आज की पिछले 10 दिन की ना, आप अपनी जियो न्यूज़ देख लें और आप बीबीसी न्यूज़ देख लें, यूएस की कोई कोई एक मीडिया का कुछ भी वो फॉक्स न्यूज़ या कुछ भी उठा के देख लें, उनकी हेडलाइंस देख लें आपने, आप इंडिया की देख लें, कहीं पर भी आपको जुडिशरी इतनी ज़्यादा इन्वॉल्व नज़र नहीं आएगी जितनी कि पाकिस्तान में होती है। आज फलाने का केस सुना गया, आज जुडिशरी ने ये डिसीजन लिया, आज जुडिशरी ने इस पे सो मोटर नोटिस ले लिया, आज जुडिशरी ये कह रही है, आज जज ये कर रहे हैं। मतलब कि जो एक ओवरऑल एक जो इंस्टीट्यूशन है इसको मजाक बना के रख दिया है। हालांकि इट इज़ वन ऑफ द प्रेस्टिजियस इंस्टीट्यूशन इन द वर्ल्ड और इसकी बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट की जाती है, लेकिन पाकिस्तान में अनफॉर्चुनेटली बिकॉज ऑफ देयर ओन फ्लॉज, बिकॉज ऑफ देयर ओन इंटरवेंशन इन द पॉलिटिक्स, ये एक काफ़ी काज बन चुकी है बिहाइंड द पॉलिटिकल क्राइसिस ऑफ पाकिस्तान। ओके जी, नेक्स्ट अगर हम देखें तो इसकी हम एक एग्जांपल देते हैं। फॉरेन एंड पीटीआई लीडरशिप टुक द मैटर ऑफ स्विचिंग द फ्लोर टू द कोर्ट। ये जो हॉर्स ट्रेडिंग वाला इशू था, पीटीआई लीडरशिप ने ये कोर्ट में लेके गई। However, no decision was taken place, but no confidence motion was announced in a week। मतलब कि आप ये देख लें कि जो वो हॉर्स ट्रेडिंग वाला इशू था, अगर वो पहले डिसाइड कर दिया जाता तो जो सिचुएशन ऑन द नो कॉन्फिडेंस मोशन थी, वो पॉलिटिकल क्राइसिस जो उसके बाद हुआ और जो गवर्नमेंट चेंज हुई और ये इतने मल्टीपल क्राइसिस जन्म लिए, वो ना होते अगर जुडिशरी पहले अपना रोल प्ले कर देती तो। ठीक है। उसी तरह डिसमिसल ऑफ असेंबली चैलेंज एंड रिजॉल्व द इशू, वो उन्होंने एक दिन के एक वीक के अंदर अंदर कर लिया। सिमिलरली डैम फंड जो साकिब निसार साहब के दौर में हुआ, विजिट्स ऑफ हॉस्पिटल्स बाय फॉर्मर चीफ जस्टिस, उसके अलावा ये उस टाइम हो रहा था जब मिलियंस ऑफ केसेस आर पेंडिंग इन द कोर्ट्स। मतलब कि आप ये देखें इस टाइम अकॉर्डिंग टू सम मीडिया एक रिसर्च स्टडी है, 1.2 मिलियन केसेस आर पेंडिंग इन आवर कोर्ट्स ओवरऑल।
اور 55,000 یا 50,000 پلس جو کیسز ہیں صرف سپریم کورٹ کے اندر ہیں. ٹھیک ہے. ہم نے ان کو حل نہیں کرنا، لیکن ہم سو موٹو نوٹس لینے ہیں ہم نے، اور ہم نے یہ ملٹیپل چیزیں کرنی ہے. نیکسٹ اگر ہم دیکھیں تو اگلی جو کاز ہے وہ گورننس کے ایشوز ہیں. گورنمنٹ انڈر ایکس پرائم منسٹر عمران خان ہیز بین فیل ٹو سم ایکسٹینٹ ان مینیجنگ دا ایشوز آف انفلیشن، کرنسی ڈیویلویشن، کرپشن، کووڈ 19، یوکرین کرائسس. شوڈ ہیو بین بیلنس اپروچ، لیکن ہم نے وہ نہ کی. یہ جو ایک گورننس کے پرابلمس تھے، یہ بھی ایک ون آف دا میجر کاز بنی بیہائنڈ دا اوور آل پولیٹیکل کرائسس جو کہ جنریٹ ہو چکے ہیں ان دا ہسٹری آف پاکستان. نیکسٹ اگر دیکھیں تو پروونشلزم رادر دین نیشنلزم، یہ بھی ایک بہت ہی میجر کاز ہے بیہائنڈ دا پولیٹیکل انسٹیبلٹی ان پاکستان. ٹھیک ہے. یہ پروونشلزم از آن دا رائز. قائد اعظم جب انہوں نے یہ ملک بنایا تھا اس ٹائم بھی یہ ورڈ تھے، اور انہوں نے بیسیکلی جو بنگالی جو لینگویج تھی اس کو نیشنل لینگویج صرف اس لیے کنسیڈر نہیں کیا تھا بیکاز ہی واز افریڈ آف پروونشلزم. انہوں نے کہا تھا کہ یہ ایک نا پروونشلزم کی فضا کو جنریٹ کرے گا، جس کی وجہ سے نا جو ہمارے آپس کے اندر جو تفرقات ہیں ان کو ہوا ملے گی. ٹھیک ہے. اور وہ جو انہوں نے اس ٹائم سوچا تھا وہ ہم اس چیز کو بھلا کے ہم ابھی اب وہ جو سچویشن ہے اس سے اب ہم سفر کر چکے ہیں. کس طرح جی؟ سندھ کے اندر سندھو دیش کی آوازیں بلند ہو رہی ہیں، بلوچستان کے اندر BLA BRA وہ اوور آل جو ہیں مشکلات پیدا کر رہی ہیں. سملرلی سرائکستان ان جنوبی پنجاب، ہزارہ کمیونٹی ان KPK، مطلب کہ اوور آل اگر دیکھا جائے تو ہم تقریباً ہمارے جو چاروں صوبے ہیں اس ٹائم وہ ایک پروونشلزم کی فضا کو وہ ایک ایمنیٹ کر رہے ہیں. نیکسٹ اگر دیکھیں جی تو اکاؤنٹیبلٹی میکینزم، یہ بھی ایک بہت ہی میجر ریزن ہے بیہائنڈ دا پولیٹیکل کرائسس آف پاکستان. بیکاز جیسے ہی نئی گورنمنٹ آتی ہے وہ اپوزیشن کو وکٹم بنانا سٹارٹ کر دیتی ہے. وہ جو ایک ریونج لینے ہوتے ہیں، جس طرح اب آج کل خان صاحب یہ دھمکیاں دے بھی رہے ہیں کہ میں تمہیں چھوڑوں گا نہیں، میں یہ کر دوں گا. وہ فلانے کسی جج صاحبہ کو کہہ رہے ہیں تو کسی لیڈر کو کہہ رہے ہیں. تو یہ اور ادھر سے جو گورنمنٹ کے لیڈرز ہیں ان کی بھی جو لینگویج ہے وہ ایک جو پولیٹیکل ڈگنیٹریز والی نہیں ہوتی. تم آؤ میں آپ کی ٹانگیں توڑ دوں گا، میں یہ کر دوں گا. یہ مطلب کہ یو آر دا لیڈر، یو ہیو ٹو بی سم سارٹ آف ایک civilized political leader you have to be, because you are not stating just ایک کسی بھی اپنے دوست کو آپ کہہ رہے ہو. یار آپ ایک پبلک اسٹیٹمنٹ دے رہے ہیں اور اس کو اتنے آپ کے چاہنے والے اس کو سن رہے ہیں. what will be the impact of these words on their minds؟ ٹھیک ہے. تو اس سے کیا ہوگا؟ ایک پولرائزیشن کی فضا جنم ہوگی. مطلب کہ ہم وہ جو ایک اپنے پبلک ہے اس کو ڈیوائڈ کر رہے ہیں اوورال. ان کو ہم ان کے اندر ایک نفرت انگیزی کی جو فضا ہے نا اس کو پروان چڑھا رہے ہیں. ٹھیک ہے. اور الٹیمیٹلی کیا ہوگا؟ وہ دے ول بیکم وائلنٹ، اور جب وائلنس ہوگا تو پھر الٹیمیٹلی نقصان کس کو ہونا ہے؟ کنٹری کو. سو اٹ ول ہرٹ دا نیشنل انٹرسٹ آف دا پاکستان. سو یو ہیو ٹو بی سم سارٹ آف civilized in your statements. آپ کو ایک مہذب طریقے سے ایک اچھی اسٹیٹمنٹ دینی چاہیے. although you can counter them then in a positive way. ایک آپ ورڈس اس طرح کے چوز کر لیں، آپ پہلے ان ورڈس کو بنا لیں جب بھی آپ کو اسٹیٹمنٹ دینے لگیں. تو یہ ایک جو سچویشن ہوتی ہے یہ بھی کافی ایک پولیٹیکل کرائسس کو جنم دے رہی ہے جو آپ کا اکاؤنٹیبلٹی ہے. اب اگر دیکھا جائے تو انڈر دا پرائم منسٹر آف عمران خان صاحب اس میں 12 منسٹرز تھے جو کہ اپوزیشن کے تھے، یا تو وہ آئدر آن ٹرائلس یا آئدر انڈر ہاؤس اریسٹ. سملرلی جو پولیٹیکل وکٹمائزیشن وہ جو اب نئی گورنمنٹ آئی ہے اس کے اندر بھی ہوئی ہے. جس طرح منسٹر آف ہیومن رائٹ جو شیریں رحمان صاحبہ کو وہ کیا گیا، اریسٹ کیا گیا. اس کے علاوہ نیشنل اسمبلی کے جو اسپیکر ہیں ان کے اوپر کیس چل رہا ہے. اس کے علاوہ پرائم منسٹر عمران خان صاحب کے اوپر ملٹیپل کیسز چل رہے ہیں. ٹھیک ہے.
تو یہ مطلب کہ نا ایک جو پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہے، یہ گورنمنٹ کو چاہیے کہ دے ہیو ٹو میک سم سارٹ آف کنسنسس آن دا اکاؤنٹیبلٹی میکینزم. سو یہ جو ایک پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہے اس سے بھی جان چھوٹے، اور پاکستان کے اندر یہ جو ایک جنریٹ کرتی ہیں پولیٹیکل کرائسس، اس سے بھی بچا جا سکے. تو یہ تھی جی ہماری کازز. یہ بیسیکلی میں نے کازز کو اتنا زیادہ یہ اس لیے لینتھی کیا ہے کہ اٹ کین بی یوزڈ ان یور انگلش ایسے، کیونکہ انگلش ایسے اس بار مجھے تھوڑا سا یقین ہے کہ شاید کوئی اس طرح کا ہو جائے کہ وہ آ جائیں، لیکن کیونکہ اب سی ایس ایس کے جو ایگزامز ہیں وہ تو اوور آل ان ایکسپیکٹڈ ہونے ہیں اور سرپرائزنگ ہونے ہیں، تو اٹ شوڈ بی ان یور مائنڈس. لیکن ٹو سم ایکسٹینٹ آپ کو اپنے جو پولیٹیکل کرائسز ہیں ان کے بارے میں آئیڈیا ہونا چاہیے، اور یہ میں نے اتنے پوائنٹس اس لیے بنائے ہیں تاکہ آپ ان کو یوز کر سکیں ان یور اوور آل جو آپ کے ایسے ہیں اس کے اندر. تو اس کے ساتھ ہی ہم جو اب اس کے امپیکٹس ہیں اور سولوشنز ہیں وہ ہم انشاءاللہ تعالیٰ اپنی اگلی ویڈیوز میں دیکھیں گے. ٹل our next video, I would like to thank you for watching my video, and if you have not subscribed my channel, you have to subscribe it. Hopefully it will be helping you in your overall journey of competitive exams, and it will be helping you to achieve your dream job. Assalamu alaikum wa rahmatullah.